لٹا کے عمر کی دولت وہ خالی ہاتھ بیٹھی ہے لٹا کے عمر کی دولت وہ خالی ہاتھ بیٹھی ہے کسی ظالم کی جنت یوں سرے بازار بیٹھی ہے اگر کسی کے ظرف کو آزمانا ہو تو اسے عزت دو وہ اعلیٰ ظرف ہوا تو تم کو زیادہ عزت دے گا اور اگر کم ظرف ہوا تو تم کو عزت نہیں دے گا ایک دن سونے نے لوہے سے پوچھا ہم دونوں ہی لوہے کی ہتھوڑی سے پٹتے ہیں پر تم اتنا کیوں چلاتے ہو تب لوہے نے جواب دیا جب اپنا ہی اپنے کو مارتا ہے تو درد زیادہ ہوتا ہے کے لیے اسی بات کو اشعار میں سمجھتے ہیں اس زخم کے بھرنے میں بہت دیر لگتی ہے عارف جس زخم میں شامل ہو اپنوں کی عنایت نظر سب کے پاس ہوتی ہے لیکن اچھے نظریے کے مالک سب نہیں ہوتے چلیے اس قول سے اس بات کو سمجھتے ہیں کہ سخی خدا کا دوست ہے چاہے فاسق ہو اور بخیل خدا کا دشمن ہے چاہے ظاہر ہو کیا آپ جانتے ہیں آدمی کے جاہل ہونے کی چار علامتیں ہوتی ہیں پہلی بلا وجہ غصہ کرنا دوسری نفس کی پیروی کرنا تیسری بے موقع اور بلا ضرورت مال خرچ کرنا اور چوتھی دوست اور دشمن کو نہ پہچاننا کبھی کبھی ہم لوگوں کو پہچاننے میں غلطی کر بیٹھتے ہیں وہ کس طرح چلیے اس خوف سے سمجھتے ہیں اگر تم کسی کو چھوٹا دیکھ رہے ہو تو تم اسے دور سے دیکھ رہے ہو یا غرور سے دیکھ رہے ہو کیا آپ کو معلوم ہے محبت میں عورت سے کوئی جیتا نہیں اور نفرت میں عورت کو کوئی ہرا نہیں پایا ایک بات جو بہت حکمت سے بھری ہوئی ہے وہ یہ کہ شطرنج کا وزیر اور انسان کا ضمیر جب مر جائے تو کھیل ختم ہو جاتا ہے کسی کی ماں بے سہارا بے یار و مددگار بیٹھی تھی تو شاعر نے بہت خوب لکھا لٹا کے عمر کی دولت وہ خالی ہاتھ بیٹھی ہے لٹا کے عمر کی دولت وہ خالی ہاتھ بیٹھی ہے کسی ظالم کی جنت یوں سرے بازار بیٹھی ہے ایک حکایت میری طرف سے دشمنوں کے درمیان ایسے رہو جیسے ایک زبان 32 دانتوں کے بیچ میں رہتی ہے ملتی سب سے ہے تبتی کسی سے نہیں یہ بات کسی کی حکمت کا نچوڑ ہے کہ تین انسان تین چیزوں سے محروم رہتے ہیں پہلا غصے والا درست فیصلے سے محروم رہتا ہے جھوٹ بولنے والا عزت سے اور جلد باز کامیابی سے محروم رہتا ہے اور کسی نے بہت خوب کہا کہ جہاں روٹی مزدور کی تنخواہ سے مہنگی ہو جائے وہاں دو چیزیں سستی ہو جاتی ہے پہلی عورت کی عزت اور دوسری مرد کی غیرت کسی کی مدد کرنا بہت بڑی بات ہے وہ اس لیے کہ مدد کرنا ایک بہت مہنگا تحفہ ہے اس لیے سب سے اس کی توقع نہیں رکھنی چاہیے کیونکہ بہت کم لوگ دل کے امیر ہوتے ہیں کیا آپ کو معلوم ہے ہر انسان ایک دن زمیندار بناتا ہے تو شاعر یوں کہتا ہے کہ دو گز زمین کا ٹکڑا مل ہی گیا مجھ غریب کو مرنے کے بعد میں بھی زمیندار بن گیا اور نظریہ کیا ہوتا ہے چلیے ان الفاظ سے سمجھتے ہیں تو نے بس دیکھا ہے صحرا میں ایک درویش تو نے بس دیکھا ہے صحرا میں ایک درویش تو نے درویش میں ابھی صحرا نہیں دیکھا اور آخر میں ایک بہت اہم بات کرونا وائرس کی وجہ سے جس قدر انسانیت پریشان ہے ایسے وقت میں اس کاغذات سے نا امید نہیں ہونا چاہیے کیونکہ خدا جو خود محبت ہو وہ کتنی دیر دیکھے گا تڑپتا اپنے مظہر کو نہیں ویران رکھے گا وہ بازاروں مساجد کو خدا کو رحم آنا ہے خدا کو رحم آئے گا فقط تم حوصلہ رکھنا ذرا سا فاصلہ رکھنا جھکا کے سر کو سجدے میں خدا سے رابطہ رکھنا ویڈیو پسند آیا ہو تو لائک اینڈ شیئر کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں